خدمت کی مشہور دے کبھی دا بزرگانو محبت کی مشہور دے پدگا سی پتنو خکار دے پدنیا خان بابا زمونگا خان بابا خان بابا زمونگا خان بابا جگہ کے ممتاز سماجی شخصیت اور ان پچ کے سابق امیدوار خان پرویز خان نے کہا ہے کہ علاقائی سطح پر فلاحی تنظیموں کے قیام سے غریب عوام کے مسائل کے حل میں اہم کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ بھی ایسی تنظیموں کی حوصلہ افزائی کرے۔ علاقائی سطح پر ایسی تنظیموں کا قیام احسن اقدام ہے۔ ان خیالات کا اظہار خان پرویز خان نے زنڈو بانڈا میں ایک فلاحی تنظیم کے دفتر کے افتتاح کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کیا۔ خان پرویز خان نے اس موقع پر کہاں تنظیم جوڑ کو اور قوم رہنمائے دا پارا میں جوڑ کو جن نوجوان نسل چ دے نن چ دا سب برایا نہیں جی دا سب تکلیف نہیں دا زمین دا بے اتفاقی ہے نتیجہ دا دیر زر دا اللہ نے دا بھروسہ امید دے چے انشاءاللہ پدے ملک کے با تبدیلی بیا خام خار آ دی آگا تبدیلی بھائی چل دے غریبانہ نور پکے سکھے گڑے آگا تبدیلی بنی چل رہے پرویز خان نے کہا کہ ہم بھی عوام کی خدمت پر یقین رکھتے ہیں اور عوام کی خدمت جاری رکھیں گے۔ خالد نذیر، کے بی سی نیوز، نوشہرہ۔ خان بابا زمونگا خان بابا۔